वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले डॉक्टर मुनव्वर बात कर रहे थे कि जीसीसी कंट्रीज़ और ईरान के दरमियान जो है ना ये जो अपनाए हुर्मुज़ है उसका कोई बैठकर मिलकर बात करनी चाहिए। मैं पहले इसीलिए डॉक्टर साहब मैं चाहूँगा कि एक तो आप अपनी बात कंप्लीट कर लें, दूसरा मुझे ये समझाएं कि आप एक तरफ किसी मुल्क के ऊपर हमलावर होंगे, चाहे आप अमरीकी मफादात को नुकसान पहुँचाने का कह रहे हों, लेकिन आप बहरहाल उसकी सॉवरेनिटी को किसी ना किसी तरीके से हर्ट कर रहे होते हैं, क्योंकि उन्होंने भी अपने अवाम को जवाब देना है, उन्होंने दुनिया को जवाब देना है। इस सूरत के अंदर आप कैसे मुमकिन हो सकता है कि जीसीसी कंट्रीज़ जो हैं वो ईरान के साथ बैठ जाएं? और दूसरी बात यह है कि ये जिस राइट विंग की बात पासदारान इनकलाब की जा रही है, या उनकी जो राइट हैंड या सख्त मौक़िफ़ वाली क़यादत है, उसके होते ये कैसे मुमकिन होगा? वो तो ये जो मुफाहमती यादाश्त कराई पाकिस्तान ने इतनी मेहनत करके, वो उन्होंने उसकी कदर नहीं की, क्योंकि उन्होंने किसी सालिस से रब्ता नहीं किया, इस तरह की कोई एविडेंस हमारे सामने नहीं आई। तो जो जीसीसी के साथ बैठकर भी अगर कोई वो फिजिबल होगा, तो ये जो एतमाद साजी है ये करनी तो ईरान ने, कैसे मुमकिन हो पाएगा? देखिए नौशाद अली खान साहब, ये आर्ग्यूमेंट भी वायबल नहीं है, बिकॉज हम आज अफगानिस्तान के खिलाफ इसलिए हैं, हालांकि हमने कुर्बानियां दी और बड़ी कुर्बानियां दी हैं। मेरे ख्याल में किसी मुल्क मुस्लिम कंट्री ने किसी और मुस्लिम कंट्री के लिए इतनी कुर्बानी नहीं दी होगी जितनी हमने अफगानिस्तान के लिए दी। इतनी इन्वेस्टमेंट के बाद आज अफगानिस्तान के ऊपर हम नाराज क्यों हैं? बिकॉज वो सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है जी। ये जो अमेरिकन ने हमला किया, जिसमें अली खामनाई भी शहीद हो गए, उनके कमांडर्स भी शहीद हुए, ये जो हमला हुआ ये कहाँ से हुआ, किन अड्डों से हमला हुआ था? तो लिहाजा एक तो ये हमें समझना चाहिए, और इसीलिए हम अप्रिशिएट करते हैं सऊदी अरब को। एक तो उन्होंने स्ट्रेटेजिक रेस्टोरेंट शो किया, सऊदी अरब और कतर को इसलिए अप्रिशिएट करते हैं कि वहाँ पे एक अल्टरनेटिव थॉट आया और उसमें पाकिस्तान ने एक अहम किरदार अदा किया कि आपको बैलेंस पॉलिसी रखनी चाहिए, और ये जो आउटसोर्स किया हुआ है आपने सिक्योरिटी को, इसको ख़त्म करके खित्ते के ममालिक का मिलके एक सिक्योरिटी स्ट्रक्चर बनना चाहिए। यही हल है इसमें, और ईरान को भी यही करना पड़ेगा, कोई और ऑप्शन नहीं है। दूसरी बात ये देखिए, बात ये है कि ये जो हम कहते हैं ना यहाँ पे डिफरेंस ओपिनियन है ईरान के अंदर है। अब अगर ये मान लेते हैं, पहले तो मैं इससे एग्री नहीं करता, लेकिन मान लेते हैं ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन का, तो सर वहां पे अब्बास इराक़ची साहब वो मुज़ाकरात की बात करते हैं तो उनके खिलाफ एहतजाज होता है, वहां जंग के नारे लगते हैं, लोग वहां पर उनके खिलाफ उनको थ्रेट करते हैं। मैं उसकी तरफ आ रहा हूं। देखिए ईरानी बड़े प्रैग्मेटिक हैं। अगर ईरान के ट्रेंड्स एंड पैटर्न्स एंड फॉरेन पॉलिसी को जो भी स्टडी करता है वो समझता होगा कि वहां नजरियाती जुनूनीपन सिर्फ नजर नहीं आता, और ये होता तो अब मेरे पास नंबर ऑफ एग्जांपल्स हैं जहां पे उन्होंने डील्स की हैं। उसमें एक कांट्रा अफेयर्स भी है रेगन के जमाने के अंदर। एनीवे, उसकी तारीख में जाए बगैर जो मैं बात आपको कन्वे करना चाह रहा हूं वो ये कन्वे करना चाह रहा हूं कि अगर ये बात हम मान लेते हैं, ये आर्ग्यूमेंट, तो फिर तो अमेरिकन को और जीसीसी ममालिक को यह समझना चाहिए था कि जो लिबरल्स और रिफॉर्मिस्ट हैं ईरान के अंदर जी, वो इस वक्त अपना रिस्क लेके ये डील करवा रहे हैं, तो उन्हें हमें नाकाम नहीं करना चाहिए। उस सूरत में आप ओमानी रास्ता क्यों अख्तियार करते हैं? उस सूरत में अमेरिका डिसप्रोपोर्शनेट अटैक क्यों करता है? मिसाल के तौर पे 2 वेसल पे अटैक हुआ था, ईरान की 2 शिप्स के ऊपर अटैक कर देते। 70 दिन 71 हमले एक दिन, 85 हमले दूसरे दिन, 90 हमले तीसरे दिन इनसाइड ईरान। तो आपने जो वो मौक़िफ़ है जो 40 साल पहले, आखिरी पॉइंट नौशाद साहब, आखिरी पॉइंट, मैं सिर्फ एक लाइन ले लीजिए, एक लाइन ले लीजिए साथ के। देखिए आप ये कंपैरिजन किसी 2 एक जैसी ताकतों के दरमियान ड्रॉ नहीं कर रहे। एक साइड पे सुपर पावर है और एक साइड के ऊपर ईरान है। दोनों की मुआशी अस्करी ताकतों को सामने रखते हुए हमें इसके ऊपर बात करनी चाहिए। मेरा ख्याल है नौशाद अली खान साहब, यही वो डरने वाला एलिमेंट है, और इस पे एक प्रोग्राम रखिए और मैं आपके साथ थ्योरेटिकली और एपिस्टेमोलॉजिकली, ऑन्टोलॉजिकली और एविडेंसेस के साथ साबित करूंगा कि अमेरिका इज नो मोर अ सुपर पावर। अमेरिका इज अ पावर बट नो मोर अ सोल सुपर पावर इन इंटरनेशनल सिस्टम। देयर आर डिफरेंट डोमेन्स जहां पे वो पीछे हट गया। ये अभी इस वक्त इस पे हम टाइम नहीं लगाते, आप प्रोग्राम कीजिएगा, मैं साबित करूंगा। मेरा सिर्फ मौक़िफ़ ये है कि अगर लिबरल्स ने एक हिम्मत की थी और आपको पता था कि स्टार्क डिफरेंसेस हैं लिबरल्स एंड हार्डलाइनर्स के दरमियान में, तो टाइम बड़ा शॉर्ट है डॉक्टर साहब, अटैक करके हार्डलाइनर्स को आप मौका न देते ताकि
وہ اس حد تک آگے جائیں, اور وہ جو 40 سال پرانا خمینی صاحب کا کہنا تھا کہ امریکنز اور اسرائیلی اگر کلمہ بھی پڑھیں تو ہم نہیں تسلیم کریں گے بیکاز یہ ہمارے سر پہ ٹوپی پہنائیں گے. ٹھیک ہے, جو وہاں پہ بھی ڈیفیسٹ ہے ٹرسٹ کا, یہ جو ڈاکٹر صاحب بات کہہ رہے ہیں اے وی ایم صاحب, یہ اس کو ذرا ہم اس پرسپیکٹو میں بھی دیکھیں کہ یہ بہت سی چیزیں ہم ازیوم کرتے ہیں, ازمپشنز لے لیتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ان ازمپشنز کے ساتھ آگے بڑھنا جو ہے وہ کوئی پروگریٹک اپروچ بنتی ہے اس وقت ان حالات کے اندر؟ دیکھیے کمیونیکیشن جو ہے وہی حل ہے کسی بھی ایسی کشیدہ صورتحال کو ڈیفیوز کرنے کے لیے اور آگے کے لیے جو ہے ایک کانفرنس بلڈنگ کے لیے. اگرچہ اس انتہائی درجے کی کشیدگی سے ایون ثالثی کے کردار میں پاکستان یا جو قطر بھی کوشش کر رہا تھا ان کے لیے بھی ایک چیلنج بڑھ گیا ہے کہ وہ کس طرح سے جو ہے ٹیمپریچرز کو کنٹرول کریں اور کس طرح دوبارہ جو ہے ان کو مذاکرات کی طرف لائیں. اس کے لیے آنیسٹلی کچھ پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا, اس کی توقع رکھنی چاہیے اور ہم محض جو ہے دعا کر سکتے ہیں کیونکہ یہ ایران کے بھی مفاد میں ہے اور خطے کے بھی مفاد میں ہے اور امریکہ کے لیے بھی اس میں ایک ریزنیبلی فیئر آپ کہہ لیجیے ایگزٹ ہے. یہ فیض صاحب جو اے وی ایم صاحب نے کہا ہے, اب یہ آپ کو لگتا ہے کہ ڈاکٹر منور کا جو تھیسس ہے اس کے پرسپیکٹو کے اندر یہ جو آگے بڑھنے کی بات ہے خاص طور پر, یہ کیسے ممکن ہو پائے گی؟ کیونکہ ڈاکٹر منور جو تھیسس دیتے ہیں وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ بات ہے اس طرح سے کہ پھر تو شاید امریکہ کے لیے یا ہم جی سی سیز کے لیے اور پاکستان کے لیے یہ اس کا کوئی سلوشن نہیں نکل پائے گا اس اپروچ کے ساتھ. دیکھیے میں ڈاکٹر صاحب سے پہلے یہ ضرور کہوں گا کہ عمان کے وزیر خارجہ جو سٹیٹمنٹ دی ہے اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ آبنائے ہرمز جو ہے اس کے حوالے سے پیچیدہ صورتحال کا سامنا ہے, اس کی وجہ کیا ہے. انہوں نے سب سے اہم وجہ اس میں بتائی کہ اسرائیل کی وہ شرارتیں اور فیصلے ہیں جن پہ امریکہ جو ہے عمل درآمد شروع کر دیتا ہے. ایک تو ہمیں وہ بھی سارا ذہن میں رکھنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب کی بات کروں, میں یقیناً وہ تاریخ دان ہیں اور اس میں امور میں جو ہے وہ دسترس رکھتے ہیں ماشاءاللہ, لیکن اگر اسی قسم کی گفتگو میں تھیوریز کی بات کچھ کی جائے تو پھر تو یہ تھیوریز بھی بعض دفعہ ہمارے اذہان میں پیدا کی جاتی ہیں اور ان کو سامنے لایا جاتا ہے کہ شاید ایران سارا کچھ مکمکہ کر کے ہی سب کچھ کر رہا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا نشانے ہیں. لہذا تھیوریز پہ تو ہم چلتے چلے جائیں گے. میں چاہوں گا کہ جس دن ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ 1-on-1 کریں میں ضرور سنوں, مجھے بتائیے گا تاکہ میں سمجھنے کی کوشش کر سکوں کہ میرے ذہن میں کیا چیزیں ہیں, میں کہاں سے کون سے لنکس جو ہیں اور ڈاٹس جو ہیں وہ ملاتا ہوں اور ڈاکٹر صاحب کس اپروچ کے تحت, یا ڈیفینیٹلی ان کا تجربہ علم اس مسئلے میں مجھ سے کہیں زیادہ ہے. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہرحال یہ ذہن میں رکھا جائے کہ ہم نے پاکستان کے اندر اور چوہے نثار علی خان جو وزیر داخلہ ہوتے تھے تو وہ پونے 3 گھنٹے 3.5 گھنٹے اسمبلی کے فلور پہ جب پاکستان کے اندر ایرانی اور عرب ممالک کی پراکسیز کا اظہار کرتے تھے, ثبوت و شواہد دیتے تھے, تو ہمیں وہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ بھی کوئی اچھی نہیں کی ہمسایہ ملک نے. لہٰذا اور پھر اسکول آف تھاٹ جو ہے جو بڑے ہی میں سمجھتا ہوں کہ فالٹ لائن ہے پاکستان کے اندر بھی, اگر مسلکی طور پہ دیکھا جائے تو ہم نے یہاں پہ بھی شدتیں دیکھی, حدتیں دیکھی. لہذا ان کو اتنی آسانی سے پوری طرح سمجھنا میرا خیال ہے وقت لگے گا, کئی پروگرام درکار ہیں. لیکن جہاں تک قصہ مختصر ایک دعائیہ انداز میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ دیکھیے حضرت اقبال نے انقلاب ایران سے پہلے کہا تھا کہ تہران ہو گر عالم مشرق کا جنیوا, اس پرائے عرض کی تقدیر بدل جائے. لہذا درمیان میں جب انقلاب آ گیا تو میرا خیال ہے اقبال کی روح سے سوال بھی اٹھانا پڑتا ہے کہ اب بھی کیا آپ اس شعر پہ قائم ہے. لہذا بہت ساری ایسی چیزیں ہوئی ہیں جس سے پاکستان کو بھی نقصان پہنچا, امت مسلمہ کو بھی پہنچا, اور طرفین سے اور طرفین سے کہہ لیجئے پہنچا ہوگا آپس میں جو شدتیں تھی, حدتیں تھی, پراکسیز تھی. میرا خیال ہے کہ یہ وہ وقت ہے جب ڈیفینیٹلی, اور ڈاکٹر صاحب نے خود جس طرح یہ فرمایا کہ پاکستان نے اس میں کردار بھی ادا کیا کہ سعودی عرب ہو, دیگر ممالک ہوں کہ اپنی سیکیورٹی کے لیے جو آپ جو ادھار پہ لائے ہیں اور بڑے مہنگے داموں, تو
تو اس کو ہمیں مل کے طے کر لینا چاہیے کہ خطے کے اندر اور باہمی امت مسلمہ کے اندر، مسلم ممالک کے اندر کس طرح آگے چلا جایا جا سکتا ہے. اس پہ بہرحال ایران کو جو اپنے اندر ایک نعرے لگا رکھے ہیں اور جو شدتیں پیدا کر رکھی ہیں، جو لٹریچر ہے اس کو ختم کر کے. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا فیض صاحب، وقت ختم ہو گیا ہے. ناظرین، ڈاکٹر منور صاحب آپ کا بہت شکریہ، اے وی ایم اعجاز محمود صاحب آپ کا بہت شکریہ، فیض صاحب آپ کا تو بہت بہت شکریہ، کیونکہ یہ جو اب سچویشن ہمارے سامنے ہے اس میں ہمیں ایکچولی بڑی بردباری کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. ایک دوسرے پر الزام دے کے یا ایک دوسرے کی جسے کہہ لیجئے کہ صرف اسی بات پہ کہ دوسرا جو ہے وہ پہلے سمجھے گا تو میں سمجھوں گا، اس سے معاملات آگے نہیں بڑھ پاتے. سمجھنا ہر کسی کو اپنی اپنی جگہ پر خود ہی پڑتا ہے، اور دونوں فریق جو ہیں وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کرے. پاکستان بھرپور کوششیں کر رہا ہے، امید ہے کہ پاکستان اس بار بھی کامیاب ہوگا. جیسے آذربائیجان کے صدر کا میں نے کل بھی کوٹ کیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اس معاملے کے اندر سب سے اہم بہتر کردار جو ہے وہ پاکستان ہی ادا کر سکتا ہے، اور پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو دوبارہ ان دونوں فریقوں کو دوبارہ مذاکرات تک لا سکتا ہے. امید ہے کہ پاکستان کی کوششیں رنگ لائیں گی. آج تک کے لیے اتنا ہی، کل نئے موضوعات کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.